السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے قمر بلال اور آپ مجھے سن رہے ہیں یوٹیوب کے چینل پوئٹری پکل پہ، اور آج ہم بات کر رہے ہیں اداسی کے بارے میں کہ زندگی میں اداسی کی کیا اہمیت ہے اور ہم اداس کیوں ہوتے ہیں۔ حالانکہ ایسا ہے کہ اگر ہم اداس ہوتے ہیں تو ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے، ہمیں بہت درد ہوتا ہے، اور ہم اس درد سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، خواب وہ سوسائڈ کی شکل میں ہو یا پھر کوئی خوشی کا بہانہ ڈھونڈ لیتے ہیں ہم اس درد سے نکلنے کے لیے، اس درد سے دور بھاگنے کے لیے، یا کچھ لوگ اسی درد میں گھٹ گھٹ کر ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مگر ہمیں ایک بات سمجھنے کی بہت اشد ضرورت ہے کہ جو دکھ ہوتے ہیں وہ زندگی میں بہت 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 ضروری ہوتے ہیں۔ اگر ہم صرف عیش کی زندگی جئیں گے اور ہمیں دکھ کا کچھ احساس نہ ہوگا کہ دکھ ہوتا کیا ہے، تو ہمیں زندگی کی جو خوشیاں ہیں ان میں اتنا مزہ نہیں آئے گا۔ یہ دکھ ہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں زندگی کی خوشیوں کا مزہ آتا ہے، کہ ہم جانتے ہیں کہ خوش ہونا دکھی ہونے سے ایک بہتر درجہ ہے، اس لیے کہ دکھ میں ہمیں درد ہوتا ہے اور جو کہ ہمارے لیے ہمیں اچھا نہیں لگتا۔ اس میں دکھی ہم اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کسی سے اور وہ ہمیں اس ایکسپیکٹیشن کو میٹ نہیں کر پاتے ہیں، یا ہم کچھ اپنے آپ سے بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور ہم اس ایکسپیکٹیشن کو میٹ نہیں کر پاتے، تو ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ ہم یہ کیوں نہیں کر پائے، اور ہمیں اس دکھ کو بہت دیر تک پکڑ کر نہیں رکھنا چاہیے، اس دکھ کو جانے دینا چاہیے کہ بس کچھ دیر ہم نے رو لیا تو دل ہلکا ہو گیا، اور پھر ہمیں دوبارہ سے کچھ نئی کوشش کرنی چاہیے، وہی کام کرنے کی، کوئی نیا طریقہ ڈھونڈنا چاہیے وہی کام کرنے کا، یا جیسا بھی آپ کو مناسب لگے۔